गुड मॉर्निंग। आज 17 दिसंबर 2020 है और दिन है जुमेरात। तो आए हम खुदा के कलाम में से ऐदनामा तीक उसके मरकज़ी मौज़ूआत की स्टडी को जारी रखते हैं। जिस तरह के गुज़िश्ता क्लास में हमने खुदा और इसराइल के दरमियान ताल्लुकात के पहलू में जुज़्बे आलमगीरियत और तकदीर परस्ती की स्टडी की थी, और आज हम नंबर 4 पे स्टडी करेंगे अखलाकियात। ये ख्याल के अहदनामा तीक की अखलाकियात दीगर कदीम मशरक करीब के मज़ाहिब की मजहबी दस्तावेज से बालातर हैसियत रखती हैं। अब मज़ीद संजीदा नहीं रहा। फिर भी उनकी अखलाकियात और इसराइल की अखलाकियात में फ़र्क दिखाना इतना आसान नहीं है, और ये भी आसान तर है कि अहदनामा तीक की अखलाकियात की बातदरीज तरक्की की तहकीक की जाए। अवाइल नकादों अमूमन अहदनामा अतीक की अखलाकियात की तश्कील में मरकज़ी और फैसला कुन अंसर खुदावंद पर अकीदा तौहीद करार देते थे, और उन्होंने दोनों को यानी खुदावंद पर अकीदा तौहीद और 8वीं सदी काहमीम के अंबिया के गहरे अखलाकी शऊर को मंसूब किया। मौजूदा दौर के उलमा ने इस तशरीह को नहायत सादा और आसान करार दिया है। 8वीं सदी काहमीम की तवज्जो और शौरी तेज फहमी को 8वीं सदी से पेशतर की तारीख देनी चाहिए, और इस तारीख यानी ज़माना के बाद इसराइल की अखलाकियात की बसीरत में चंद महदूदियात इस दौर के बाद ज़हर होती हैं। कदीम मशरक में मज़हब और अखलाकियात का आपस का तल्लुक़ इसराइली दायरे से बाहर तहजीबों में भी पाया जाता है। दीगर कदीम मज़ाहिब में देवता या देवी अखलाकियात के महाफ़ज़ होते हैं, और वो ज़बान जिसमें इस अकीदा का इजहार होता है अमूमन अपनी अपनी मर्जी और चुनाव की बात मालूम होती है। लेकिन ये सोचने में कोई कबाहत नहीं है कि एक सच्चा अकीदा ऐसी मन मर्जी और आज़ाद ख्याली में बयान नहीं किया जाता। इन कदीम अकायद और इसराइल के अकीदों में फ़र्क का खुलासा 2 अनवानात के तहत वाज़े किया जा सकता है। अव्वल, दीगर मज़ाहिब में देवता अखलाकी असूलों के और अखलाकी फ़राइज़ के मंबा हैं। दोम, देवी या देवता ना अखलाकी ज़ाब्ते को पेश नहीं करते, लिहाजा अखलाकियात बेलाखिर मनमानी और आज़ाद ख्याल आज़ाद हो जाती है, और अखलाकी फ़राइज़ फ़क्त जमात के मुआशरती दबाव होते हैं जो उस किरदार को रद्द करते हैं जो मुआशरती तौर पर नाकाबिले बर्दाश्त होता है। अदम अखलाकियात और मज़हब के बज़ाहिर तल्लुक़ के बावजूद दीगर कदीम मशरक करीब की अक़वाम की अखलाकियात इंसान पसंदी के दर्जे से बुलंदतर नहीं होती। इसराइल में मज़हब और अखलाकियात का दारोमदार और तल्लुक़ खुदावंद के तारीख़ी अलहाम और किरदार पर था। इसराइल के इर्द गिर्द कसीर खदाओं पर ईमान रखने वाली पड़ोसी अक़वाम के लिए फ़क्त देवता ही हकीकी आज़ादी रखते हैं, जो इनकी हर किस्म की अखलाकी हदों और बंदिशों से आज़ादी थी। एक लिहाज से तो इसराइल
یہ بیان یا یہ ایمان نہیں رکھتا کہ خداوند کسی اعلیٰ ترین اخلاقی قانون کی بندش اور حدود میں ہے، بلکہ تمام اخلاقی قوانین اس کی مرضی سے صادر اور لاگو ہوتے ہیں۔ دوسری طرف اسرائیل کے لیے یہ ناقابل فہم امر تھا کہ خداوند کسی برائی میں ملوث ہو سکتا ہے۔ وہ اعلیٰ ترین درجہ کی اخلاقیات ظاہر کرتا ہے جو اپنی مرضی اپنی مخلوقات پر عائد کرتا ہے۔ خداوند کی اخلاقی مرضی عہد میں ظاہر کی گئی ہے۔ عہد کی ہدایات اور فرائض اسرائیل کو ایک مخصوص ضابطہ حیات کے مطابق زندگی ایسے بسر کریں جو اس مرضی کے مطابق ہو۔ اس ضابطہ حیات کے مطابق عمل پیرا ہونے میں ناکامی اور ان فرائض کی ادائیگی میں غفلت اس سے دغا اور فریب اور بے وفائی ہے۔ ان فرائض پر عمل پیرا ہونے سے اسرائیل پاکیزگی یعنی قدوسیت حاصل کرتا ہے جو خداوند کے لوگوں کی مخصوص خاصیت ہے۔ عہد نامہ عتیق میں پاکیزگی یعنی قدوسیت اخلاقی وصف سے کہیں زیادہ اور بالا تر ہے۔ یہ الوہیت کا عنصر اور جوہر ہے جس کے ذریعے اسرائیل اپنے معیاری کردار اور چال چلن سے جو خداوند نے لاگو کیے ہیں خود سے منتقل کر سکتا ہے۔ اس یقین اور قائلیت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اسرائیل کے تمام یا زیادہ تر اصول براہ راست شکل میں خداوند نے ظاہر کیے ہیں۔ اسرائیل کی اپنی لوک اخلاقیات تھیں، یعنی جو اس کی علانیہ عوامی اور نجی اخلاقیات کی ماخذ ہے۔ لوک اخلاقیات اسرائیل کے طرز زندگی کو تشکیل دیتی ہے۔ اس کا کردار جو اس سے مخالفت میں ہے وہ اسرائیل میں حماقت یا ایسا اسرائیل میں نہیں ہوتا ہے۔ تکوین 34 باب اس کی 7ویں آیت، یوشوا 7 باب 15 آیت، قضات 19 باب 23 آیت، پھر 20 باب 6 آیت، پھر 10ویں آیت، پھر سیموئیل کی دوسری کتاب 13 باب 12ویں آیت، ارمیا 29 باب 23 آیت۔ یہاں ایک قابل غور بات یہ ہے کہ اسرائیل میں لوک اخلاقیات صرف نسلی جماعت سے نہیں ابھرتی بلکہ وہ ایمان کی جماعت سے پیدا ہوتی ہے جو خداوند کے عہد کے لوگوں کی لوک اخلاقیات ہے۔ لہذا اسرائیل کی اخلاقیات ترقی و ترویج ہمیشہ خاص طور پر اسرائیل کے خداوند کے اخلاقی کردار کے متعلق قائل ہونے سے متاثر ہے۔ اول، جنسی اخلاقیات۔ دوم، اسرائیل کے قوانین کی انسانیت۔ اول ہم دیکھتے ہیں جنسی اخلاقیات کو۔ جنسی اخلاقیات اسرائیل میں بنسبت دیگر اقوام کے نہایت سخت تھیں۔ ان کے ارد گرد مذاہب میں دیوتاؤں اور دیویوں کی زرخیزی کی باقاعدگی یا باقاعدہ عبادتی رسومات کے برعکس خداوند کے کردار کی عکاسی اور ترجمانی محض دل فریب اور پرکشش نہیں بلکہ جنسی تعلقات کی آزادی اور چھوٹ خداوند کی پاکیزگی اور تقدس کی بے حرمتی سمجھی جاتی تھی جو تمام جنسی تعلقات اور عمل سے سراسر بالا تر ہے۔ دوم، اسرائیل کے قوانین کی انسانیت شخص کے انسانی وقار اور عزت میں ظاہر کی گئی ہے۔ یہ عزت اور احترام، غلاموں سے برتاؤ اور اس کا اظہار کرتا ہے۔ سزائے موت کا فتویٰ جو دیگر قدیم قوانین کی نسبتیں کم ہیں، اسرائیل کی سزاؤں میں تشدد اور اعضاء کے کاٹے جانے کا نہ ہونا اور جماعت کے تمام افراد میں پائے جانے والے یکساں شرعی حقوق کی تاکید کا ذکر پایا جاتا ہے۔
انسانیت کا اطلاق اسرائیل میں بسنے والے تمام غیر اجنبی پردیسی افراد پر بھی ہوتا تھا۔ انسانی شخص کے وقار اور احترام اسرائیل کے انسانی فطرت اور خداوند کے ساتھ تعلق سے وابستہ ہے۔ یہ سچ ہے کہ نہ ہی جنسی اخلاقیات اور نہ ہی اسرائیل کے قوانین میں انسانیت حد بندی کے بغیر تھی، لیکن تو بھی اخلاقیات کے دیگر نظاموں سے اسرائیل کی اخلاقیات کو برتری حاصل تھی، لہذا وہ اسرائیل کی اخلاقیات کا مؤخذ ہرگز نہیں ہو سکتے۔ یہ بھی بالخصوص اسرائیلی ہے کہ اسرائیلی اخلاقیات میں زور دل پر ہے۔ عبرانی محاورات میں دل انسانی جذبات کی نشست نہیں، جس طرح سے دور جدید کے ابلاغ میں ہے۔ دل زیادہ تر ہمارے لفظ ذہن کے مترادف خیال کیا جاتا ہے۔ اس کا ترجمہ جس طرح بھی کیا جائے، دل پر زور دینے کے معنی یہ ہیں کہ اخلاقیات باطنی ہونی چاہیے اور اس کی جڑیں اعتماد اور خواہش پر مبنی ہونی چاہیے۔ اصلی سچی اور حقیقی اخلاقیات بیرونی اور خارجی عناصر پر ہرگز نہیں ہوتی ہیں اور نہ ہی معاشرتی معمولات سے ہم آہنگی اور مصلحت میں ہوتی ہے۔ باطنی اور خارجی اخلاقیات میں تضاد اشعیا 29 باب 13 میں واضح طور پر بیان کیا گیا ہے۔ غالباً یہ کہنا مناسب نہیں ہے کہ عہد نامہ عتیق اس خیال پر پہنچتا ہے کہ اخلاقیات بذات خود باطنی کیفیت کا معاملہ ہے، کیونکہ یہ خیال موجود ہے کہ صرف خیالات اور خواہشات ہی بلکہ اعمال اور کلمات اخلاقی کردار کی تعمیر و تشکیل کرتے ہیں۔ لیکن یہ تسلیم کیا گیا ہے کہ انسانی کلمات اور اعمال اس وقت تک سچے نہیں ہوتے جب تک وہ دل سے نہیں ابھرتے۔ عہد نامہ عتیق کی اخلاقیات ترویج اور خامیوں دونوں کا اظہار کرتی ہے۔ نشو و نما کے آغاز سے تواریخی کتابیں یعنی تکوین سے لے کر ملوک کی کتابوں تک کے اسرائیل کے مشاہرین مرد اور خواتین اکثر دفعہ کم معیاری سطح کی اخلاقیات پر عمل کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ ہمیں جلد بازی سے اخلاقی بیانات یعنی فیصلوں کی غیر موجودگی میں ان کی چالاک حمایت نہیں سمجھنا چاہیے، کیونکہ اسرائیلی مصنفین اس قابل تھے کہ اخلاقی فیصلوں اور دعووں کو نہایت نازک انداز میں بیان کر سکیں، جیسے یہ یعقوب اور اس کے گھرانے کے تذکروں اور داؤد اور اس کے گھرانے کی تاریخ میں بیان کیا گیا ہے۔ تاہم بائبل ان ابتدائی شخصیات کو اسرائیل کی اخلاقیات کے خصوصی عناصر کے مطابق کم ہی دکھایا گیا ہے۔ اسرائیل کی تاریخ کے ابتدائی دور میں اموس اور اشعیا جیسی اعلیٰ ترین اور گرم جوش اخلاقیات منظر عام پر نہیں آتی ہیں، لیکن یہ اعتماد کہ خداوند کی مرضی اخلاقیات پر لازمی اور فوری مقصد ہے اور اس پر عمل کرنا ضروری ہے، یہ نہایت واضح ہے۔ بعد از جلاوطنی اسرائیل کا شریعت کو اخلاقیات کے لیے معیار بنانے کا اور اپنانے کا تصور کافی ٹھنڈا پڑ گیا اور اس کی اہمیت جاتی رہی، اور ان کی اخلاقیات کا اعلیٰ سطح سے پستی کی جانب لڑکھڑانے میں سستی کا ذکر انبیاء نے اپنی تحریروں میں بیان کیا ہے، اور انہوں نے اسرائیل کو اخلاقی پستی سے باہر نکالنے کے لیے اخلاقی ضابطہ حیات کو بلند کرنے کی کوشش کی، لیکن اخلاقیات کو اس قدر منظم کر دیا گیا ہے کہ شریعت کی بیرونی اور خارجی پابندیاں دل کی اخلاقیات سے زیادہ اہمیت کی حامل ہو گئیں۔ وہ باطنی اور دلی اخلاقیات سے دور چلے گئے، جس کے بارے میں انجیل مقدس میں بھی
शिकायतन निशानदही है। मलाजा फरमाए मत्ती की अंजील उसका 23 बाब 28 आयत। इसराइली अखलाकियात की हदूद और खामियों की अक्सर निशानदही की गई है। इनमें ग़ुलामी की कबूलियत, कसीरुल अज़दवाज, तलाक, जिनसी अखलाकियात का दोहरा म्यार, ख़वातीन पर ज़्यादा सख्ती, गैर मुल्की बाशिंदों, अजनबी या परदेसी से नुमाया नफरत, जंग में गैर इंसानियत, फरेबकारी, चोरी चकारी में नरमी। इन मौक़ों में इसराइली अखलाकियात अपने इर्द गिर्द की दुनिया की अखलाकियात से बालातर होने में नाकाम थी। हालांकि इन हालात में आला तर होनी चाहिए। बेहतर और बरतर अखलाकियात की बसीरत का फौरी मुतालबा नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि अखलाकियात और ख़ुद ब खुद नहीं उभरती। इसराइल की अखलाकियात चंद उलमा की ज़हनी और अक्ली इख्तरा नहीं थी, बल्कि वो तमाम इसराइल कौम का ज़ाब्ता हयात थी। ये एक लोक अखलाकियात थी जो अपनी नशोनुमा और तरवीज में थी, जिसे ये अपने आगाज में थी। इसराइली अखलाकियात की काबिल कदर खुसूसियत ये थी कि इसके कुछ अपने असूल थे, जिनकी बना पर इसकी हदूद और खामियां दूर की जा सकती थी। अहदनामा तीक में शख्सी अखलाकियात हिकमत के अदब का अवलीन मकसद था। हिकमत के अकवाल अक्सर इर्द गिर्द के कदीम हिकमत के अदब से मुवाजना में हैं, जिनका मकसद नौजवान को जिंदगी को बेहतर बसर करने का हुनर सिखाना होता और उन्हें तरबियत दी जाती थी। दानिशवरों की अखलाकियात को अक्सर पैदल रास्ता कहा गया है और वो किसी हद तक ऐसी ही थी। दानिशवर रोज़मर्रा ज़िंदगी के हालात के मुतल्लिक़ बात करते हैं। उनके पास बहरान की अखलाकियात सिखाने का कोई मौका नहीं और ना ही वो उन्हें बहादराना कारनामे सर अंजाम देने की तरतीब और तरगीब देते हैं। बाज़ दफ़ा इनके मकासद काबिल तहसीन, बहादराना सरगर्मियों से कम तर हैं, अगरचे गैर तहसीन वाले भी हैं नहीं। अखलाक चाल चलन की ताकीद और तायीद की जाती, क्योंकि वो कामयाबी और खुशी का पेश खैमा है। इस नज़रिया मुसरत के रूबरू इनमें ये दानिशवरों के शऊर और यकीन उजागर किया जाना चाहिए कि वो दरअसल अखलाकियात ही हिकमत है और बदी हमाकत है। नीज हिकमत का जो कि हिकमत खुदा की तरफ से है। हिकमत जौहर और अंसर खुदावंद का खौफ है। ये यकीन और अकीदा के अखलाकी चाल चलन दुनियावी कामयाबी देगी। नहायत ही सादा है और इसे मजीद बेहतर बनाने की ज़रूरत है, मगर दानिशवरों को इस बात पर भी यकीन नहीं रखते थे या नहीं रखते कि फ़र्द बदी में भी तरक्की कर सकता है। फ़क्त रास्त चाल चलन ही अमन की ज़मानत फराहम कर सकता है, यानी खुदा और पड़ोसी के साथ अच्छा सलूक और बर्ताव इस्तवार कर सकता है। दरअसल अमन खुदावंद की बख्शिश और नेमत है और वो ये शरीर को अता नहीं करता। मलाजा फरमाए अशाया की किताब उसका 57 बाब 21 आयत। हिकमत का अदब सवाए अयूब और जामे की किताब के एक रास्तबाज शख्स के मसाइल को जो दुख सहता है हल नहीं करता, और रवायती हिकमत में यकीनन ऐसे ज़राए मौजूद नहीं हैं जो इस किस्म के मसाइल को हल कर सकती हैं।
لیکن حکمت کے اصولوں کا تقاضا ہے کہ ایسے مسائل کو حل کرنے کے لیے راست بازی کو ترک نہیں کرنا چاہیے۔ اس لیے شریر اور بدکار امن نہ ہی سچا اور حقیقی اور نہ ہی دیر پا ہے۔ اپنے خادم ریورنڈ ڈاکٹر اسٹیفن صدیق آرتھوڈاکس چرچ آف کلیسیا کو اجازت دیں۔ نیکسٹ اسٹڈی کے ساتھ نیکسٹ سیشن میں آپ کا خادم دوبارہ حاضر ہوگا۔ تو اپنے خادم اور اس کے خاندان کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور خدا کے کلام کو دوسروں تک پھیلانے میں میرا ساتھ دیں، اور میرے اس چینل جو میرا یوٹیوب چینل ہے ریورنڈ ڈاکٹر اسٹیفن صدیق، تو اس کو کائنڈلی سبسکرائب کریں، اس کو لائک کریں اور اس کو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں۔ بہت شکریہ۔ خدا ہم سب کے ساتھ عبدالآباد رہے، آمین۔ خدا باپ، بیٹے، روح القدس کے نام میں۔